शहरों की राह है। मैं मुबारकबाद देता हूँ जनाब बड़े भैया साहब को और आप तमाम लोगों को कि आपने इतना अच्छा मुशायरा अरेंज किया। इस मुशायरे की एक खसूसियत ये है कि यहाँ पर जनाब कमाल जायसी साहब मौजूद हैं। कमाल जायसी साहब को मैं जब सुना करता तब से सुनता आ रहा और मैंने कमाल जायसी साहब से गैर महसूस तरीके से बहुत कुछ सीखा है और आज जो मैं आपके सामने खड़ा होकर ये बातें कर रहा हूँ ये ऐसे ही बुजुर्ग साथ ग्राम का फर्ज है हमारे साथ। जनाब ने बड़ी अच्छी बात कही मुस्तफा पंजाबी साहब ने, मैं उनका बहुत ही मशहूर और ममनून हूँ। जनाब कमाल जायसी साहब बहुत बड़े शायर हैं, बहुत बड़े अगर नवाज हैं और इस टाइम पर जितने शोराए ग्राम बैठे हैं यकीन जानिए सब बड़े बड़े शोराए ग्राम हैं। मैं ये चाहता हूं कि इस मकाम पर इस मुशायरे का सबसे छोटा शायर अपना कलाम सुनाए, तो मैं आपसे इजाजत चाहता हूं कि मैं अपना कलाम सुनाऊं। मतलब समाप्त करें दोस्तों, आज दुश्मन ने तो लगा दी है, आज दुश्मन ने तो लगा दी है, आज दुश्मन मुमरा के लिए सुखम भयम कानून जरूर तक पहुंचेंगे और एक भी शख्स मेरे इस शेर पर खामोश नहीं बैठेगा। इंशाल्लाह शेर बड़ा फरमाए कितनी मगरूर हो हवेली थी, एक बार
हम
اہل ممبرا کی طرف سے بذات خود اپنی طرف سے اور سرحد سے جو کسی شخص کی جانب سے ان کے بے حد مشکور مشکور میں گزارش کروں گا میں مسئلہ بدلنا چاہتا ہوں کہ تھوڑی دیر کے لیے اس سے بچی جائے پھر حضرات آپ ہمیں اجازت دیں کہ ہم اپنے مہمانوں کے خیر مقدم کر لیں اور اس کے بعد پھر اشارہ اسی طرح سے آپ ہم کریں گے اور جناب ابو عظیم عظیم صاحب ڈاکٹر مصطفیٰ پنجابی صاحب کو سال کا نظرانہ پیش کر کے ان کا استقبال کر رہے ہیں. تو میں بدل کا مطلب بھی پیش کر رہا تھا کہ ہمارا دل ہے کہ کب سے نظام پہ ٹھہرا ہے وہ کیسا کیوں ہے اب تک کہاں پہ ٹھہرا ہے اور سنانے آئے تھے خود ہی اٹھائے پھرتے ہیں ہمارا سر ہے کہ نوکے سنا پہ ٹھہرا ہے ادھر سے جنگ کا اعلان ہو چکا ہے. رئیس اپنی قوم کے تمام نوجوانوں کے لیے تمام بھائی اپنے حسم آدمی کے طور پر تھے کہ ادھر سے جنگ کا اعلان ہو چکا ہے. رئیس تمہارا شوق شہادت صبح پہ ٹھہرا ہے. ادھر سے جنگ کا اعلان ہو چکا ہے. رئیس تمہارا شوق شہادت صبح پہ ٹھہرا ہے. یہاں سے غزل کا مطلب خلاف کریں ان شاء اللہ غزل آپ کو بے انتہا پسند آئے گی اور میں سمجھتا ہوں کہ ایک ہی راہ میں شکایت کی ایسے باب آتے ہیں جس زندگانی میں انقلاب آتے ہیں موت ہم سے مل ہم سے گفتگو کیجیے آج کے لہجے میں ہم سے گفتگو کیجیے اپنے قوم کے ایک ایک نوجوان کی جانب سے نوجوان اللہ کی سماج کریں ہم سے گفتگو مجھے
اور یہ شعر پوری قوم کے نوجوانوں کی جانب سے فرین سبلیہ کی طرف کر رہا ہوں سماپت کر موت کے شکنجے سے تم کسے ڈراتے ہو تم کسے ڈراتے ہو موت کے شکنجے سے موت کے شکنجے سے ہم سے موت نصیب ہے زندگی کے لہجے اور یہ شعر بڑا ہی لطیفا کہاں کرے جو پھول حوث نگاہوں کو شفقتوں سے کیا لینا پھول حوث نگاہوں کو پھول حوث نگاہوں آج بھی سمجھا کر وقت کے تقاضوں کو وقت کے تقاضوں کو اے رئیس سمجھا کر اے رئیس سمجھا کر آ گئی ہو تقدیر ہر کسی کے لہجے تصویر آ رہی ہے.